میں سب سے پہلے تو کہوں گا کہ پروڈیوسر سامنے آتے ہیں کیونکہ وہ سب سے اہم کڑی رہتے ہیں فلم بنانے کے لیے اور وہ اپنا پیسے لگاتے ہیں, وشواس جتاتے ہیں نئے لوگوں میں, تو اسی طرح کا نتیجہ ہے یہ فلم بھی. تو ان سب کو اس بات کی بھی مبارک پروڈیوسر صاحب کو کہ انہوں نے نئے لوگوں کے ساتھ یہ اپنا فلم بنائی ہے, تو ان کو بہت بہت شبھ کامنا. میں سب سے پہلے تو سمیر اور وجے کو بہت بہت شبھ کامنائیں دیتا ہوں اور شرما جی کو, میری بڑی لمبی ایسوسیشن ہے ان کے ساتھ اور بہت ہی خوشی ہے کہ یہ دونوں لڑکے اسسٹ کر رہے تھے. تو میں نے تو سوچا تھا کہ دونوں بہت محنتی تھے کہ دونوں بڑے ہو گئے ڈائریکٹر بنیں گے, ایک ایکٹر بن گیا ایک ڈائریکٹر بن گیا, اس سے بڑی خوشی کی بات تو اور کوئی ہو نہیں سکتی. کیونکہ سمیر کو جب ہم دیکھتے تھے محنت کرتے ہوئے اور وجے تھا نیا نیا تھا, میں بہت شور تھا کہ یہ دونوں ڈائریکٹر بنیں گے اور ایک ڈائریکٹر اور دوسرا ایکٹر, یہ اور بھی اچھی بات ہے. اور شرما جی کو بہت بہت شبھ کامنائیں, اور اس سے بھی بڑی بات کہ شرما جی نے وہ حوصلہ دکھایا کہ نئے ڈائریکٹر اور نئے لڑکے کے ساتھ فلم بنائی, جو آج کے دور کے لیے بہت ہی اچھا ہے اور انڈسٹری کے لیے ہمیشہ ہی اچھا ہے کہ کہاں جب نیا ٹیلنٹ آتا ہے وہی آگے آ کر کے بہت سی چیزوں کو ریپلیس کرتا ہے نئے آئیڈیاز کے ساتھ آتا ہے. تو ایک بار پھر سے سب کو بہت بہت شبھ کامنائیں, اور مجھے ٹریلر بہت اچھا لگا اور مجھے آگے فلم اس سے بہت ہی اچھی ہوگی. تو آل دا بیسٹ, تھینک یو. ایکچولی بس بلیسنگ ہے رتن باجی اور مکیش سر کے ساتھ بلیسنگ ہی ہے, میں ان کے ساتھ کام کیا پنجابی مووی میں اور میں اسسٹنٹ ڈائریکٹر تھا, بس سب انہیں سے سیکھا ہے سر ہیں میرے. اور جب مووی شروع کرا تھا تب مجھے پتہ نہیں تھا کہ اتنی بڑی مووی اتنا بڑا سیٹ اپ ہو جائے گا, بس ابھی یہ ہے کہ بلیسنگ ہے رتن باجی ہیں ساتھ میں, مکیش ہیں, ہیمنت جی ہیں اور ہمارے پی ڈی شرما پروڈیوسر, انہوں نے بہت ساتھ دیا میرا اور فائنلی آپ کے سامنے ہی ہے ٹریلر. فلم کے لیے یہ ہے کہ ٹریلر میں جو دیکھا ہے وہ جو آپ نے دیکھا ہے وہ تو آپ کو سمجھ میں آئے, باقی سارا سسپینس ہے. جو آپ فلم دیکھو گے اس کے بعد آپ کو ایکچوئل میں پتہ چلے گا کہ فلم کا فلم کی اسکرپٹ کیا ہے, فلم کی لائن کیا ہے, فلم کا اسکوپ کیا ہے اور یہ تینوں کیا کر رہے ہیں, ہمارے میل سنجو پریتی اور یہ نیہا کیا کر رہے ہیں فلم میں. ابھی تک آپ کو ٹریلر میں دیکھ کے کچھ آئیڈیا نہیں ہوا ہوگا, تو پلیز فلم دیکھنے جائیے, بہت جلدی آپ کے سامنے سنیما. تھینک یو, آل دا بیسٹ.